محترمہ مہوش سلطانہ صاحبہ، آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ مہوش صاحبہ، 100 ڈے کی کارکردگی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اناؤنس کر دی، کیسے دیکھتی ہیں؟ 100 ڈیز کی کارکردگی میں کیا پورا پاکستان ہی دیکھ رہا ہے کہ اٹس اے کمپلیٹ فیلئر، اور ان کے جو پرومسز تھے 100 ڈیز کے، وہ کچھ بھی ان میں سے ایک بھی پورا نہیں کر پائے۔ اور اب وہ خود ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، 100 ڈیز ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ اس میں انہوں نے، آپ ڈالر کو دیکھ لیں کہاں تک پہنچا دی ہے، مہنگائی اتنی ہے، عام آدمی کے لیے زندگی، آئی لیو ان اے ولیج، میرا کانسٹیچوئنسی گاؤں کی ہے اور وہاں پہ لوگوں سے ملنا بھی ہوتا ہے، لوگ جو ہیں وہ مہنگائی کی وجہ سے ان کا برا حال ہے، جو ڈیلی ویجز پہ مزدور ہیں ان کے لیے تو زندگی گزارنا مشکل ہو رہا ہے، اتنی مہنگائی ہے، ڈالر کا ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، اکانومی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، فائنینس منسٹری مکمل فیلئر ہے، وہ کچھ سنبھال نہیں پائے، اور جب فائنینس ہی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے تو باقی ملک کا انہوں نے کیا کرنا ہے، کس طرح سے سنبھالنا ہے؟ تھوڑا سا آپ اپنی حکومت کا موازنہ کریں اس صورتحال میں تو کیسے دیکھیں گی؟ مختصر جی، ہماری گورنمنٹ کے 5 سال اور اس سے پہلے پچھلے 5 سال پنجاب گورنمنٹ کے بھی تھے، انہوں نے ڈالر کو سٹیبلٹی میں رکھا، پیٹرول کی پرائس کو کنٹرول میں رکھا، اس کے علاوہ انہوں نے بہت سارے انیشیٹیوز لیے، موٹر ویز کا جال بچھایا، سی پیک شروع کیا، اس کے علاوہ انہوں نے پنجاب گورنمنٹ میں جیسے شہباز صاحب تھے، انہوں نے بہت سارے انیشیٹیوز لیے، ہیلتھ کے انہوں نے ریفارمز لائیں، اسکول ایجوکیشن کی ریفارمز لائیں، ہائر ایجوکیشن میں بہت سارے ریفارمز لائیں، اسکول میں اب انہوں نے، آپ جس گلی محلے دیہات گاؤں یونین کاؤنسل میں چلے جائیں، وہاں پہ سرکاری اسکول کی سہولت موجود ہے، میرٹ پہ اساتذہ کی بھرتی کی گئی، انہوں نے جو بیسک ضروریات ہیں عام آدمی کے لیے اس پہ انہوں نے فوکس رکھا، اور وہ انہوں نے ڈور سٹیپ تک پہنچانے کی کوشش کی۔ مطمئن ہے تمام ان کی کارکردگی سے؟ میں اور جو کچھ ہوا بعد میں نظر آیا سامنے کھل کر، اس پر بھی مطمئن ہے آپ؟ یہ جو ہوا تھا بالکل انہوں نے اپنا بیسٹ پرفارمنس دی، اور میرا خیال ہے کہ شہباز صاحب نے پنجاب میں ایز اے چیف منسٹر بار اتنی ہائی سیٹ کر دی ہے کہ اس تک اب کسی بھی چیف منسٹر کے لیے ان کے بعد پہنچنا بہت مشکل ہوگا۔ میں آپ کا شکریہ، تھینک یو۔ یونس موبائل، ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04-2372-4485۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار، لاہور، فون نمبر 9242372314।